बात हज़रत ईसा की पैदाइश से तकरीबन 950 साल पहले की है। यमन के जुनूब मगरबी इलाके को 1.5 सदी से यहाँ आबाद एक दौलतमंद कौम सबा की निस्बत से सबा का मुल्क कहा जाता था। आज यमन का दारुल हुकूमत सना है, लेकिन उस वक्त मारिब को ये एजाज़ हासिल था। इस शहर की मलका सबा को एक हुदहुद के ज़रिए ख़त मौसूल हुआ और ये ख़त हज़रत सुलेमान की तरफ से था। कुरान की 27वीं सूरत अन-नमल के मुताबिक हीरे जवाहरात से बने अपने तख्त पर बैठी मलका अपने दरबारियों से पूछ रही थी कि उन्हें जो ख़त मिला है वो सुलेमान की तरफ से है और ये अल्लाह रहमान और रहीम के नाम से है। इसमें लिखा है कि तुम मेरे मुकाबले में सरकशी इख्तियार ना करो और फर्मा बरदार होकर मेरे पास हाजिर हो जाओ। सूरह नमल में हुदूद का बयान है कि एक औरत उन पर हुक्मरानी कर रही है, उसे हर तरह का साजो सामान मैसर है और उसका बहुत बड़ा तख्त भी है। मैंने उसको और उसकी कौम को देखा है कि वो अल्लाह के सिवा सूरज को सजदा करते हैं। जिसके बाद हज़रत सुलेमान ने मलका को ख़त भेजा और इस राब्ते के बाद मलका सबा हज़रत सुलेमान के हाथ ईमान लाई, जिसका जिक्र कुरान के अलावा दिगर मजहबी किताबों में भी मिलता है। इसी बारे में है आज का BBC रीड्स। मैं हूँ खदीजा आरिफ। आप सुन रहे हैं BBC रीड्स। कुरान के मुताबिक हज़रत सुलेमान बनी इसराइल के पैगंबर और बादशाह हज़रत दाऊद के इन दोनों हैसियतों में वारिस थे। फ़लस्तीन और शर्क़ उर्दन से लेकर शाम तक फैली अपनी सल्तनत में वो 965 क़ब्ल मसीह से लेकर 926 क़ब्ल मसीह तक हुक्मरान रहे। इब्रानी बाइबल के मुताबिक हज़रत सुलेमान की 40 साला हुक्मरानी के दौरान इसराइली शहनशाहियत ने बेशुमार शान और दौलत हासिल की। बाइबल में हज़रत सुलेमान को इसराइल का अजीम बादशाह बताया गया है जो अपनी दानिशमंदी के लिए मशहूर थे। सूरह नमल, जिसका नाम इसमें शामिल चींटी के वाक़ये की मुनासबत से है, उसमें लिखा है कि जब वो चींटियों की वादियों में पहुंचे तो एक चींटी ने कहा, ए चींटियों, अपने बिलों में घुस जाओ, कहीं सुलेमान और उसके लश्कर तुम्हें कुचल न डालें और उन्हें इसका एहसास भी ना हो। हज़रत सुलेमान ने जब ये सुना तो उसकी बात से खुश होकर वो मुस्कुराए और बोले, ए मेरे रब, मुझे तौफीक दे कि मैं तेरे फजल का शुक्रगुजार रहूं जो तूने मुझ पर और मेरे वालिदैन पर फरमाया है, और ऐसे अच्छे काम करूं जो तुझे पसंद हो, और अपनी रहमत से तू मुझे अपने नेक बंदों में दाखिल कर ले। कुरान के मुताबिक मलका सबा की खबर सबा के मुल्क से हज़रत सुलेमान के पास एक हुदहुद या वुडपेकर लेकर आया था। हालांकि बाइबल और यहूदी मजहबी किताबों जैसा कि तलमूद में इस परिंदे का जिक्र मौजूद नहीं। तो कुरान में मलका सबा के ईमान लाने के बारे में जो जिक्र है वो किस तरह है? सूरह नमल में हुदहुद का ये बयान कि उसने एक ऐसी औरत और उसकी कौम को देखा है जो सूरज की इबादत करते हैं, जिसके बाद हज़रत सुलेमान ने मलका को वो ख़त भेजा जिस पर वो अपने दरबार में मुशावरत कर रही थी। सूरह नमल के मुताबिक मलका ने कहा, ए अहले दरबार, इस मामले में मुझे राय दो। मैं किसी मामले का फैसला नहीं करती जब तक तुम लोग मेरे हुजूर में मौजूद न हो। दरबारियों के ये कहने पर कि अगर हुक्म हो तो वो जंग के लिए तैयार हैं, मलका ने अपना एक सफ़ीर तहाइफ के साथ हज़रत सुलेमान के पास भेजा कि शायद फर्मा बरदारी से कम में मामला तय पा सके। कुरान में लिखा है कि फिर जब मलका की सिफारत सुलेमान के पास पहुंची तो उसे देखकर हज़रत सुलेमान ने कहा, क्या तुम लोग मुझे ये माल पेश करना चाहते हो? सो जो कुछ अल्लाह ने मुझे दे रखा है वो इससे कहीं बेहतर है। जो उसने तुम्हें दिया है नहीं, बल्कि ये तुम ही लोग हो कि अपने हदियों से खुश होते हो। ये कहकर सफ़ीर को लौटाते हुए हज़रत सुलेमान ने लश्कर कशी की धमकी दी। लेकिन इसके बाद हज़रत सुलेमान की मलका सबा से मुलाकात और ईमान लाने की कहानी बहुत दिलचस्प है। सूरह नमल में जिक्र है कि हज़रत सुलेमान को अंदाज़ा था कि अब वो आ ही जाएंगी। चुनाचे उन्होंने कहा, ए अहले दरबार, तुम में से कौन उसका तख्त मेरे पास लाता है, इससे पहले कि वो लोग फरमाबरदार होकर मेरे पास हाजिर हो जाएं। एक शख्स जिसके पास कानून खुदाबंदी का इल्म था इस पर जोश में आ गया और उसने कहा, मैं आपकी पलक झपकने से पहले उसको आपके पास लाए देता हूँ। फिर जब हज़रत सुलेमान ने तख्त को अपने सामने देखा तो पुकार उठा कि ये मेरे परवरदिगार का फजल है। हज़रत सुलेमान ने हुक्म दिया कि उन्हें यानी मलका सबा को जांचने के लिए उनके तख्त की सूरत बदल दो, देखें वो पहचानती है या उन्हीं लोगों में से होकर रह जाती है जो इस तब्दीली के बाद उसे पहचान न पाएं। मलका ने हज़रत सुलेमान से बराह रास्त मिलने के लिए सबा के दारुल हुकूमत मारिब से यरूशलेम तक तकरीबन 1500 मील का सफ़र तय किया। सूरह नमल की आयत हैं कि सो जब वो आ गई तो पूछा गया, क्या तुम्हारा तख्त ऐसा ही है? उन्होंने कहा, गोया के वही है। आपके ये कमालात हम इससे पहले ही जान गए थे और हमने सर अताअत में झुका दिया था।
انہیں کہا گیا کہ اب محل میں داخل ہو جائیں۔ پھر جب انہوں نے محل کے فرش کو دیکھا تو سمجھی کہ گہرا پانی ہے اور اپنی پنڈلیوں سے پائنچے اٹھا لیے۔ حضرت سلیمان نے کہا، یہ تو شیشوں سے بنا ہوا محل ہے۔ اس پر وہ پکار اٹھی، میرے پروردگار، میں اپنی جان پر ظلم کرتی رہی ہوں، سو لوٹتی ہوں، اور سلیمان کے ساتھ ہو کر اب میں نے اپنے آپ کو اللہ رب العالمین کے حوالے کر دیا ہے۔ کتاب سلاطین اول کے مطابق ملکہ حضرت سلیمان سے ملنے گئیں اور انہیں 120 قنطار سونا اور مصالحے کا بہت بڑا انبار اور قیمتی جواہر دیے۔ حضرت سلیمان اور سبا کی ملکہ کا یہ قصہ یہودی ربیوں کی روایت میں بھی کم و بیش انہی تفصیلات کے ساتھ بیان ہوا ہے۔ ملکہ کا تخت منگوانے کا واقعہ البتہ صرف قرآن میں ہے۔ بائبل سلاطین اول کا بیان ہے کہ حضرت سلیمان نے اس کے بعد ملکہ کو معزول نہیں کیا بلکہ ملازموں سمیت واپس جانے کی اجازت دے دی۔ عہد عتیق میں کہا گیا ہے کہ ملکہ سبا حضرت سلیمان کے پاس آئیں اور ان سے مختلف سوالات کرنے لگی جن کا حضرت سلیمان نے مناسب جواب دیا۔ اس کے علاوہ خوبصورت محل، شاہانہ خوراک، شاندار دربار اور عظیم مقامات، خدمتکاروں کی منظم خدمت کو دیکھ کر وہ حیران رہ گئی۔ آخرکار ملکہ سبا نے حضرت سلیمان اور ان کے خدا کی حمد و ثنا کی اور دونوں طرف سے ایک دوسرے کو تحفے تحائف دیے گئے اور ملکہ سبا اپنے ملک واپس لوٹ گئی۔ جدید دور میں بھی ملکہ سبا کا ذکر اسی طور سے ہوا ہے۔ اب بات کہ ملکہ سبا کون تھی اور کہاں سے آئی تھی۔ قدیم یہودی تاریخ دان فلیویس جوزفس کی تاریخ میں ہے کہ وہ مصر و حبشہ کی ملکہ تھی اور اہل حبش ان کو حبشی نژاد سمجھتے ہیں۔ حبشہ کے لوگ یہ کہتے ہیں کہ وہ ملکہ سبا کی نسل سے ہیں، مگر ریسرچرز جوزفس کی روایت کو غلط کہتے ہیں اور یہ کہ یہ دونوں حصے یمن ہی کی حکومت کے حصے تھے اور انجیل کے بیان کو زیادہ صحیح مانتے ہیں، اور اسی لیے صنعا سے 120 کلومیٹر کے فاصلے پر ملکہ کے محل کے بعض ستون اب بھی موجود ہیں۔ یمنی ماہر آثار قدیمہ ڈاکٹر یوسف عبداللہ نے 20ویں صدی میں یمن میں مارب کے مقام پر کچھ کھنڈرات دریافت کیے تھے جنہیں انہوں نے ملکہ سبا کے دور سے منسوب کیا ہے۔ ملکہ سبا نے ترکی، فارسی اور یورپی فن مصوری اور موسیقی کو متاثر کیا۔ سن 1959 کی ہالی ووڈ فلم سولومن اینڈ شیبا میں بھی ان کا کردار پیش کیا گیا ہے۔ وہ ایک ایسی منفرد نان اسرائیلی خاتون ہیں جن کا ذکر یہودیت، عیسائیت کی مذہبی کتابوں اور قرآن میں بھی ہے۔ قرآن میں ملکہ کا نام نہیں بتایا گیا اور قدیم و جدید علوم کے عالم ابوالکلام آزاد کے مطابق قرآن کی طرح تورات میں بھی انہیں صرف سبا کی ملکہ کہا گیا ہے، اور وہ جو بلقیس یونانی زبان میں پلاکیس نام چلا وہ تب سے ہے جب تورات کا یونانی زبان میں ترجمہ ہوا۔ مالک رام کی کتاب خطوط ابوالکلام آزاد کے ایک خط میں لکھا ہے کہ جب تورات کا یونانی زبان میں ترجمہ ہوا تو مترجم نے ملکہ سبا کے حضرت سلیمان کے سامنے پیش ہونے اور ان سے گفتگو کے انداز سے خیال کیا کہ ان کا یہ رویہ ایک ملکہ کی شایان شان نہیں بلکہ کسی بازاری عورت کا سا تھا، لہٰذا اس لیے ان کے لیے یونانی لفظ پلاکیس استعمال کیا گیا جس کے لغوی معنی فاحشہ عورت کے ہیں۔ جب اس یونانی لفظ کا عربی میں ترجمہ ہوا تو عربی مترجم نے خیال کیا کہ یہ ملکہ کا نام تھا جس سے وہ مشہور ہیں۔ چونکہ حرف پے عربی میں نہیں ہے اس لیے اسے بلقیس بنا دیا گیا۔ بس پھر کیا تھا، عربی، فارسی اور اردو زبان میں یہ نام بے حد مقبول ہو گیا۔ دی انفارگیٹیبل کوئنز آف اسلام، سکسیشن، اتھارٹی، جینڈر کی مصنف شہلا ہائری کے مطابق یہودی اور قرون وسطیٰ کے مسلم ذرائع نے ملکہ سبا کو بدنام کرنے کے لیے ان کے بلند مرتبہ ملکہ کے رتبے کو گھٹا کر لونڈی یعنی ایک جنسی شے ایک بلقیس میں تبدیل کر دیا، مگر عوامی سطح پر اور مختلف ثقافتوں میں وہ اب بھی ناقابل فراموش ملکہ سبا کے طور پر جانی جاتی ہیں۔ پرنسٹن یونیورسٹی کی محقق جلین اسٹنجکوم کہتی ہیں کہ اس شخصیت کے گرد کئی نمایاں خاموشیاں ہیں جس کی بدولت مفسرین اور تشریح کرنے والوں کو اپنی تخلیقی سوچ کو پروان چڑھانے کی گنجائش مل جاتی ہے۔ قرآن اور بائبل میں ملکہ سبا کو ذہین، خود مختار، نڈر اور باوقار شخصیت کے طور پر پیش کیا گیا ہے۔ پہلی صدی عیسوی کے مورخ فلاویس جوزفس نے ملکہ سبا کے بارے میں لکھا ہے کہ وہ فلسفے میں گہری دلچسپی رکھتی تھی اور اسی وجہ سے اور دیگر امور کے سبب بھی قابل تحسین تھی۔ شہلا ہائری کی ریسرچ ہے کہ ملکہ کی جنس ان کی قیادت اور طرز حکمرانی کے لیے غیر متعلقہ ہے۔ قرآن میں ان کے ایمان کو
بنیادی اہمیت حاصل ہے۔ اگرچہ عبرانی بائبل یا قرآن میں کہیں بھی ملکہ سبا اور حضرت سلیمان کے درمیان کسی جنسی تعلق کا ذکر نہیں، مگر بعد کی کئی تخلیقات میں انہیں ایک جوڑے کے طور پر دیکھا گیا ہے۔ کیبرا نگست، جو کہ 14ویں صدی کی ایک ایتھوپیائی مسیحی داستان ہے، ملکہ سبا کو ایتھوپیا کے قیام سے جوڑتی ہے۔ اس کے مطابق قدیم سبا ایتھوپیا میں واقع تھا اور ملکہ سبا اور حضرت سلیمان کا ایک بیٹا پیدا ہوا۔ اس نے ایسی شاہی نسل کی بنیاد رکھی جو آخری وارث ہیلی سلاسی کی 1975 میں وفات تک ایتھوپیا پر حکمرانی کرتی رہی۔ اسٹنچ کوم کے مطابق یہ اس بے چینی کا نتیجہ ہے جو ملکہ سبا کی طاقت کے بارے میں محسوس کی جاتی رہی، یعنی یہ کہ وہ خود مختار ملکہ نہیں ہو سکتی۔ BBC ریڈز۔ BBC ریڈز کے ذریعے ہماری یہی کوشش ہے کہ BBC اردو کی ویب سائٹ کی وہ سٹوریز جن میں آڈینس کی دلچسپی زیادہ نظر آتی ہے انہیں اور بھی زیادہ لوگوں تک کیوں نہ پہنچایا جائے۔ تو ہم پڑھیں اور آپ سنیے، اور اپنے دوستوں اور ساتھیوں کو بھی سنائیے۔